اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائی, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں اور تکلیفوں کو ختم کر دے. اللہ پاک آپ کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کر دیں. آج جو میں آپ کے ساتھ وظیفہ پیش کرنے جا رہی ہوں, بہت ہی نایاب اور بہت ہی بلند اور بالا وظیفہ ہے. یہ وظیفہ ان بہن بھائیوں کے لیے ہے یا ان بہنوں کے لیے ہے جو مطلب کہ جن کا گلہ ہے کیونکہ شوہر ان سے نفرت کرتے ہیں, بالکل محبت نہیں کرتے اور بہت زیادہ لڑتے جھگڑتے ہیں, مارتے ہیں, گالیاں نکالتے ہیں. تو یہ بہت نایاب وظیفہ ہے اور نفرت کو محبت میں بدلنے والا یہ وظیفہ ہے. خوب کے لیے بھی یہ وظیفہ استعمال کیا جاتا ہے. خوب کا مطلب محبت کرنے والا یا کرنے والی, ٹھیک ہے. تو اس کے لیے بھی یہ بہت نایاب وظیفہ ہے. تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس وظیفے کو پڑھنے سے پہلے یا کرنے سے پہلے آپ نے اپنے پاس نمک یا مٹھائی رکھ لی ہے اور اس کے اوپر پڑھ کر آپ خوب مارو گے, ٹھیک ہے. اس کے اوپر پڑھ کر آپ خوب مارو گے. دل میں اس شخص کا یا اس بہن کا بھائی کا ضرور اپنے ذہن میں رکھو گے جس کے لیے آپ یہ عمل کر رہے ہو. اور پھر آپ نے آخر میں دعا مانگنی ہے جو آیات مبارکہ ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم والا ان فتح سے لے کر آپ سے یا ودود ادا کر آپ نے پڑھنی ہے. بہت نایاب ہے, آپ کر کے دیکھے گا انشاءاللہ ضرور آپ کو کامیابی ہوگی. بہت پیارا, بہت ہی اعلیٰ قسم کا یہ وظیفہ ہے. محبتوں کو اجاگر کرنے والا یہ وظیفہ ہے. غلط کام کے لیے اس کا استعمال نہ کریں. غلط کام کے لیے میں کبھی بھی آپ کو اجازت نہیں دوں گی کیونکہ پھر شریعت کا یا اللہ پاک کی ناراضگی کا ڈر ہے. تو آپ اس کو غلط کام کے لیے بالکل بھی استعمال نہیں کریں گے. اسی عمل کے ساتھ اجازت چاہتے ہوں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اگر آپ کے ساتھ کوئی ایسا مسئلہ ہے یا آپ کے ساتھ کوئی اور مسئلہ ہے تو ہمارے ساتھ ضرور شیئر کریں. آپ کی مکمل رہنمائی کی جائے گی اور مکمل مدد کی جائے گی. اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ پاک آپ کو ہمت دے. میرے چینل کو لائک کریں, شیئر کریں, کمنٹس کریں اور سبسکرائب کریں تاکہ تمام آنے والی ویڈیو آپ کو بآسانی مل سکے. اللہ حافظ.